सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, जर्मनी के शहर हैम्बर्ग से कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देंगे और बताएंगे जो सियासी पनाह वाले हैं उनको जर्मन गवर्नमेंट के अलावा भी कहाँ पे ये सहूलत मैसर है और कौन से लोग होते हैं जो वहाँ से फ़ायदा उठा सकते हैं। और कुछ सवालात भी हैं जर्मन नेशनलिटी के बारे में, वो भी कोशिश करेंगे किसी प्रोग्राम में आपको बता दें। सबसे पहले मैं बताऊं कि जो जर्मनी के चर्च हैं वहाँ पे भी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो पहुँच जाते हैं जो सियासी पनाह वाले होते हैं। हैम्बर्ग में जो नई चीज़ें सामने आई हैं वो थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा। ये वो लोग होते हैं जिनको चर्च वाले सियासी पनाह के लिए वहाँ पे ये जाके सियासी पनाह पे पनाह ले लेते हैं। ये जो बहुत परेशान होते हैं, जो ज़हनी मरीज़ बन चुके होते हैं, जिनको बड़ा खौफ होता है कि अगर उनको उनके मुल्क में भेजा गया तो शायद वो ज़िंदा ना बचें, उन्हें वहाँ पे मार दिया जाए या कोई और नुकसान पहुँचाया जाए। तो ये लोग जो है जब गवर्नमेंट की तरफ से जवाब हो जाता है, मतलब सियासी पनाह ख़त्म हो जाती, ये फिर चर्च में जाके तो सियासी पनाह ले लेते हैं। जो बड़े बड़े चर्च हैं, और चर्च में जो पुलिस होती है वो पकड़ नहीं सकती। इनके पास कोई अदालती सिस्टम नहीं होता। मतलब ये होता है कि यहाँ से अगर पुलिस का खौफ है तो चर्च में चले जाते हैं और चर्च वाले फिर इनकी मदद करते हैं। और चर्च वाले जो होते हैं वो फिर जिस तरह इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं उनके साथ राब्ता कायम करके तो कोशिश करते हैं कि इनके जो मसाइल है वो हल किए जाए। इसके रिज़ल्ट क्या निकले, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। असल में जो नई चीज़ें सामने आई हैं कि हर दूसरे बंदे को यहाँ पे रहने का हक मिल जाता है। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें कि अगर फ़र्ज़ करें कि मैं मिसाल दे रहा हूँ कि एक 100 बंदा वहाँ पे पहुँचा है तो 50 को तकरीबन बताया जा रहा है कि यहाँ पे रहने के हकूक़ मिल जाते हैं। उन्हें ओपन थर्ड अलाउंस वगैरह दे दी जाती है ताकि वो काम वगैरह करें। यहाँ पे कई सवालात उठते कि किस हालत में पहुँचा था ये बंदा, डिप्रेशन में चला गया, क्या हुआ उसके साथ। लेकिन ये काफ़ी लंबा आप हिसाब लगाएँ कि पहले चेक करते अच्छी तरह, फिर ये सिस्टम चलता है। तो ये भी आपको इल्म में होना चाहिए कि जर्मनी में इस वक़्त बड़ा प्रेशर पड़ा हुआ है और यूरोप की तरफ बड़ी तादाद में लोग जो है वो सियासी पनाह लेने के लिए भागे चले आ रहे हैं। अभी जो ईरान के हालात हुए हैं वो भी आपके सबके सामने है, जो इसराइल में हुआ है वो भी सामने है, जो गज़ा में चल रहा है वो भी सामने है। तो जो लोग यूरोप तक पहुंच जाते हैं अब उनको वापस नहीं भेज सकते। फ़र्ज़ करें ईरान की बात कर लेते हैं, ईरानी यहाँ पे बड़ी तादाद में मौजूद है और उनका मसला ये है कि वो जो यहाँ पे पहुँचते वो अपनी गवर्नमेंट से भी तंग है। वो कहते हैं जी ये गवर्नमेंट जो बड़ी सख्त है, ये इस्लामी गवर्नमेंट है और इन्होंने पता नहीं कितने लोगों की जान ले ली। बेगुनाह लोग भी पकड़े गए, जो भी काबू आ गया उसको उन्होंने पकड़ लिया। उसके बाद इसराइल के हालात आपके सामने। आज मैं देख रहा था कि एक प्लेन रूस उतरा, इसराइल से आया, और जो बाहर लोग थे उन्होंने ये पसंद नहीं किया कि इसराइली लोग जो हैं वो रूस आए। वो शायद उधर ही पहले भी रहते होंगे, लीगल होंगे, लेकिन जैसे ही ये पता चला वो जहाज़ आया तो लोग उसकी तरफ भागे या लोगों की तरफ, और उन्हें कोई पता नहीं नुकसान पहुंचाने के लिए। लेकिन ये वीडियो भी सोशल मीडिया पे चल रही, ये हालात बने हुए हैं। तो जो लोग भी यूरोप में पहुंच जाते हैं उनको आप ये बॉर्डर से वापस नहीं भेज सकते। अदालत का फैसला पिछले दिनों आपको हमने बताया था, जो जर्मनी की फरवाल्टिंग गericht है बर्लिन की, उसका बाकायदा तौर पर यह फैसला था। ये जो लोग भी यहाँ पे पहुँचेंगे अगर तो वो पढ़े लिखे या समझदार हैं। ईरानी थोड़ा सा मैं बता देता आपको कि काफ़ी ज़हीन होते हैं दूसरों की निस्बत, और जल्दी सिस्टम को पिक कर लेते हैं और वो इसी माशरे में जल्दी मिल जाते हैं। दूसरे लोगों जो मुसलमान ममालिक से आते हैं उनके लिए ज़रा मुश्किल होती है, लेकिन ये बिल्कुल जल्दी से जल्दी अपने आप को इस सिस्टम में ले आते हैं।
تو یہاں پہ آپ بڑی تعداد میں آپ کو ایرانی نظر آئیں گے، اور جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ پتہ نہیں کون کون سے ملک میں اس وقت سیاسی پناہ کے لیے لوگ جا رہے ہیں، اس میں پاکستان بھی ہے، دوسرے ممالک بھی ہیں، افغانستان بھی ہے۔ کبھی افغانستان نے سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ایرانی آ کے ہمارے ملک میں پناہ لیں گے، سیاسی پناہ۔ وقت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، کیا برا وقت شروع ہو جائے، یورپین یہ سوچ رہے ہوں کہ ہمارے ملک میں لوگ آ کے سیاسی پناہ لے رہے ہیں، مگر کل کا کوئی پتہ نہیں کسی کو کہ کیا ادھر ہونے والا ہے، کسی جگہ کا بھی نہیں پتہ۔ ایرانیوں نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا۔ تو یہاں پہ جو سیاسی پناہ والے ہیں ان کے کیسوں میں تیزی بھی آئی ہے، اور کیس جلدی سنے بھی جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی جرمنی کا سسٹم جو ہے وہ کافی سلو ہے دوسرے ممالک کے نسبت۔ فرض کرے ہالینڈ ہے، وہاں پہ کافی تیز ہے، لیکن وہاں بھی کہتے ہیں تھوڑا سا سست روی کا شکار ہے۔ انگلینڈ ہے، میں آپ کو اس لیے بتاتا رہتا کہ انگلینڈ سب سے فاسٹ جا رہا ہے، وہ بڑی جلدی کیس سنتے ہیں اور 6 ماہ سال میں فیصلہ کر دیتے ہیں کہ اس بندے نے یہاں رہنا یا نہیں رہنا۔ اور انگلینڈ سے کوئی بتایا جا رہا ہے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے، پکڑ دکڑ جاری ہے، اور وہ جناب کسی صورت بھی وہاں رہنے کے لیے ان کو کوئی موقع نہیں دیا جا رہا۔ لیکن جرمنی میں تھوڑا سلو سسٹم ہے، 2 سال 4 سال 5 سال لوگ بیٹھے رہتے ہیں۔ جو ہمارے پاکستانی ہیں وہ بھی لمبے عرصے سے انتظار کر رہے ہیں۔ پچھلے دنوں انہوں نے 50 عراقی جو تھے ہنوور ایئرپورٹ سے، وہ بھی وہاں گھر تک چھوڑ کے آئے۔ تو جناب یہ آپ کو میں نے بتا دیا کہ چرچ میں سیاسی پناہ والوں کے کیا حالات ہیں، اور جو یہاں پہ چل رہا ہے وہ سیاسی پناہ والے جو ہے وہ بہرحال انتظار کرے، لیکن سنوائی ہو رہی ہے، تھوڑی سلو ہے جرمنی میں۔ اچھا جی، 1-2 سوالات کچھ میرے قریبی دوست وغیرہ یہاں پہ ہیں، ان سے بات چیت ہوئی، ان کے والدہ وغیرہ جو بھی لوگ 65 سال سے زیادہ تھے انہیں یہاں پہ بڑے آرام سے نیشنلٹی ملی، اور ابھی پچھلے ہفتے ہی وہ پاسپورٹ لے کے آئے۔ ایک نہیں، ایک سے زیادہ لوگ بزرگ خواتین جن کو پاسپورٹ دیا گیا۔ پچھلے دن ایک سوال آیا تھا کہ میری عمر 65 سال ہے لیکن مجھے انہوں نے جی نیشنلٹی نہیں دی۔ اس میں اب دیکھنا چاہیے کہ کس صوبے میں آپ ہیں، لیکن قانون ایک ہی ہے جرمنی کا۔ اور پرابلم وہاں پہ یہ بھی ہے کہ آپ اپنی آئی ڈی نہیں دے سکتے جب تک آپ اپنی شناخت جو ہے وہ بتائیں گے نہیں۔ آپ کے پاس اگر سیاسی پناہ کا پاسپورٹ ہے تو اس کے باوجود یہ سہولت صرف یہی ہے کہ آپ کام کی ضرورت نہیں 65 سال کے بعد، وہ نہیں اتنا پوچھتے، اور زبان کی ضرورت نہیں۔ لیکن جو دوسری شرائط ہے کہ آپ نے کوئی اپنا شناختی کارڈ دینا، کوئی پاسپورٹ دینا پاکستانی، کوئی نہ کوئی تو آپ نے ثبوت دینا ان کو، تو پھر ہی وہ آپ کو نیشنلٹی دیں گے نا۔ تو یہ جو سیاسی پناہ لیں، کیونکہ لوگ جو سوال کرتے ہیں وہ بھی نامکمل ہوتا ہے، یا اگر تو تفصیل سے لکھے تو پھر بھی ہے۔ اور اس میں کوئی عرض نہیں شناختی کارڈ دینے میں، جب آپ کی سیاسی پناہ منظور ہو چکی تو آپ کو وہ واپس نہیں بھیجیں گے، کوئی اتنا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کچھ نہ کچھ اپنا آپ نے آئی ڈی دینا ہے، ان کو ثبوت دینا کہ ہم لوگ یہ ہیں۔ اب کئی جگہ پہ یہ ہے جب آپ ثبوت دیتے وہ کہتے ہیں اب جرمن ایمبیسی کو بھیجیں گے پاکستان، وہ آپ کے فارن افیئر سے ٹیسٹ کروا کے واپس آئیں گے، وہ لمبا عرصہ 6 ماہ 7 ماہ لگ جاتے، 7 سال لگ جاتا ہے۔ اس وجہ سے لوگوں کی یہ جو نیشنلٹی ہے وہ ڈیلے ہو رہی ہے، یہ ہے سب سے بڑی وجہ۔ اور یہ میں بتا دوں کہ سب صوبے ایک جیسے نہیں ہیں۔ اگر آپ تھوڑا سا ادھر چلے جائیں شلیس سے گوسٹ ہے تو وہاں بڑی فاسٹ آپ کو نیشنلٹی مل جاتی ہے۔ پھر ہیمبرگ ہے، یہاں میں نے پوچھا ان سے کتنی دیر لگی تو 1 سال لگا، 1 سال میں جرمن پاسپورٹ مل گیا۔ اور اگر انگلینڈ آپ نے جانا ہو پاکستانی پاسپورٹ پہ تو 300 کے قریب فیس لگ جاتی ہے، اپوائنٹمنٹ کے علیحدہ لگ جاتے، تو جن کو یہ پاسپورٹ مل جاتے ہیں ان کے لیے یہ سہولت ہے کہ پھر ان کو ویزے کی ضرورت نہیں، دندناتے پھرے یورپ میں جہاں مرضی جائے، امریکہ، کینیڈا، کسی جگہ بھی جائے۔ اور اگر آپ کسی بھی ملک کا ویزا اپلائی کریں، یہ بھی آن لائن آپ کو لینی پڑتا ہے باقاعدہ طور پر، جس طرح آپ انگلینڈ کا لینا پڑتا ہے۔ اگست کے بعد یہ سہولت شاید ختم ہو جائے، لیکن اس میں جھوٹ نہیں بولنا، جو بھی ہو آپ نے سچ بولنا ہے۔ اور اگر آپ نے پہلے ویزا اپلائی کیا بھی ہو پھر بھی سچ بتائیں ان کو، ان کے سسٹم میں سارا کچھ ہوتا ہے، آپ کے ذہن میں ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یہ
پاکستان کی دنیا ہے، یہ کافی فاسٹ ہیں، یہ تو 50 سال پہلے کا بھی کیس نکال لیتے ہیں۔ تو سچ کے ذریعے اپنا جو بھی فارم شام ہے وہ پر کریں، جھوٹ نہ بولیں، اور ان کو جب پتہ چل جاتا کہ آپ کی نیشنلٹی چینج ہوگی، اس میں میرا اتنا بڑا ایشو نہیں ہوتا۔ تو یہ تھی ابھی تک کی انفارمیشن آپ کو دے دی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اور بھی انفارمیشن ملتی رہے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔